جائے گا. ہم اے آر وائی کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. یہ ان کا بہت بڑا اس قوم پر ایک احسان ہے, اس کو ماننا چاہیے. اور اے آر وائی ٹیم کو میں ایک مرتبہ پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی یہ اس قسم کے کام کرتے رہیں گے. شہریوں کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کی وبا کے خاتمے کے لیے اے آر وائی نیٹ ورک کے روح رواں سلمان اقبال کا کردار لائق تحسین ہے. مناصف خان کے ساتھ رضوان سے وہ اے آر وائی نیوز نواب چند. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے.